سندھ حکومت کے بعد ایم کیو پاکستان نے سندھ پولیس کی کارکردگی سے تحفظات کا اظہار کر دیا۔ وسیم اختر نے ڈی جی رینجر سندھ کو خط لکھ دیا ہے، ایف آئی آر درج ہونے کے باوجود کاروائی نہیں ہو رہی، مدد کی جائے۔ خط کا متن۔ ایم کیو ایم پاکستان بھی پولیس کارکردگی سے غیر مطمئن ہے۔ میئر کراچی وسیم اختر نے پولیس رویے سے تنگ آ کر ڈی جی رینجر سندھ کو خط لکھ دیا ہے۔ میئر کراچی وسیم اختر کی جانب سے ڈی جی رینجر سندھ کو لکھے گئے خط میں کے ایم سی کی زمین پر قبضہ ختم کرانے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا گیا ہے کہ کے ایم سی آفیسر سوسائٹی کی زمین پر مافیا قبضہ کر رہا ہے۔ دسمبر میں مافیا کے کارندوں نے کے ایم سی سوسائٹی کے دفتر پر قبضہ کیا۔ وسیم اختر نے لکھا کہ جنوری کو پاک کالونی تھانے میں زمین پر قبضے کی ایف آئی آر درج کروائی، تاہم پولیس نے ایک ماہ گزرنے کے باوجود کوئی کاروائی نہیں کی، رینجرز قبضہ مافیا سے زمین واگزار کروانے میں مدد کرے۔